बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा यूट्यूब चैनल की जानिब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग बखैर व आफियत भी होंगे और खुश व खुरम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा इसी तरह खुश व खुरम रखे और आप अपनी ज़िंदगी खैर खैरियत से गुजारें, आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। और अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में जाकर अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है और हमारी कोशिश होती है कि फर्दर सबको उनके कमेंट्स का जवाब दिया जा सके। शुक्रिया। तो चलते हैं अगले हमारे मेन वीडियो की जानिब। मेरा आज का मौजू गज़ा में इसराइली जारहियत और बर्बरियत का वो बाज़ार जो 2.5 महीने से ज़्यादा अरसा हो चुका है, अभी तक उसमें कमी आने का कोई इम्कान नहीं है, कोई नाम नहीं ले रही और उसमें दिन ब दिन इसराइली जारहियत में इजाफा ही होता जा रहा है और इसराइली जुल्म सितम और जारहियत को रोकने वाला कोई नहीं है। उसकी बर्बरियत की ऐसी वहशियाना मिसालें हैं कि जिनके ऊपर हमारे दिल खून के आंसू रो रहे हैं, मगर हम लोग बेबस हैं। हम लोग बेबस हैं इसलिए कि हमारे जो अकाबरीन हैं, हमारे जो रहनुमा है, हमारी मुस्लिम उम्मा के जो लीडर हैं वो खामोश हैं। वो ज़बानी जमा खर्च के अलावा कुछ नहीं कर रहे और अमली तौर पर इस फ़लस्तीनियों की कोई मदद नहीं कर रहे। वरना इस जारहियत को रोकना कोई मुश्किल काम नहीं था। अगर 1973 में हमारे मुस्लिम उम्मा के ममालिक मिलकर इस जारहियत को रोक सकते थे तो अब भी रोक सकते हैं, मगर अब शायद ना तो कोई मोहम्मद बिन कासिम रहा है, ना कोई मूसा बिन नसैर रहा है, ना कोई सलाहुद्दीन अयूबी है और ना ही कोई तारिक बिन ज़ियाद है कि जो मुसलमानों के खिलाफ बढ़ती हुई इस कत्ल गारत करी, इस बर्बरियत और इस जारहियत को रोक सके और इस खून रेजी पर बंद बांध सके। गज़ा में इसराइली दहशतगर्दी में इजाफे में इतनी शिद्दत आई है और उसके साथ साथ उन्होंने फ़िज़ाई हमलों में शिद्दत इतनी बढ़ा ली है कि उससे जानी माली नुकसान ज़्यादा होते जा रहे हैं। अभी ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक जमालिया में इसराइल ने नसीर हस्पताल पर हमला किया, जिसके नतीजे में हस्पताल के अंदर 90 अफराद शहीद हो गए। अब आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाए कि उसको ना इंसानी हकूक़ का ख्याल है, ना इंसानी अक़दार का ख्याल है, ना इंसानियत का एहसास है, ना उसको ये है कि हस्पताल में बीमार और ज़ख्मी इलाज के लिए पड़े हुए हैं। वो उन ज़ख्मी, उन बेबस लाचार ज़ख्मियों पर जो अपनी हिफाजत भी नहीं कर सकते, जो अपनी हिफाजत के लिए कहीं भाग भी नहीं सकते, उनके ऊपर भी शैलिंग कर रहे हैं और उनके ऊपर भी बमबारी कर रहे हैं और उसके नतीजे में 90 अफराद शहीद हो गए हैं। उधर खान यूनिस में इसराइल ने रिहायशी इमारतों पर टैंकों से हमले किए हैं, जिसके नतीजे में बेइंतहा शहादतें हुई है और उसका सिलसिला थमने में नहीं आ रहा। अभी तक ये सिलसिला जारी है। इधर मगरबी किनारे पर भी शदीद हमलों के नतीजे में बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हो रहा है और इन शहीदों में ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक एक 13 साला लड़की भी शामिल है। इसराइल के फहशी फौजियों ने बर्बरियत का मुजाहरा करते हुए बेघर अफराद के पलागजीनों के जो कैंप हैं उनके खैमों पर भी बिल्डोज़र चढ़ा दिए हैं और इस वक्त तक गज़ा और इसराइल की जंग में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 18,254 हो चुकी है, जबकि ज़ख्मियों की तादाद 51,000 से भी तजावज़ कर गई है और 51,000 से ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं। अब ये अंदाज़ा लगाएं कि 2.5 महीनों में 18,000 के करीब मासूम फ़लस्तीनी शहीद कर दिए गए, लेकिन दुनिया के कानों पर जो नहीं रेंग रही और सिर्फ और सिर्फ ज़बानी जमा खर्च किया जा रहा है। अमली तौर पर जंग को रोकने के लिए किसी किस्म की ऐसे कोई इक़दाम नहीं किए जा रहे कि जिस पे इसराइल मजबूर होकर जंग बंदी करे। इसराइल को मजबूर करने की तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी है, इसलिए कि उन कोशिशों में कोई दम नहीं है, सिर्फ जमा खर्च है, करारदादे हैं जो कागज़ के एक रद्दी टुकड़े की हैसियत रखते हैं इसराइल के लिए, और वो उनको पसे पुश डालकर नए सिरे से ताज़ा दम होकर नए हमले शुरू कर देते हैं और उनमें कमी लाने की बजाय उनमें और ज़्यादा ज़्यादती पैदा कर रहा है और हमलों में ज़्यादा इजाफा हो रहा है, उसमें कमी कोई नहीं आ रही। गज़ा में जंग बंदी के लिए आलमी कोशिशें दोबारा नए सिरे से शुरू हो चुकी हैं, लेकिन इन आलमी कोशिशों का क्या नतीजा निकलेगा? जैसे कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि जब तक आप पे जज्बे की कमी होगी, जब तक आप में
جذبے کی شدت نہ ہو. اگر آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں کسی جوش و خروش سے اور جذبے کے ساتھ اور دلی جذبے کے ساتھ تو تبھی اس میں کامیابی ہو سکتی ہے. لیکن اگر صرف کاغذات کا پیٹ بھرنے کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے، دنیا کے عوام کو دکھانے کے لیے کہ ہم ان کوششوں میں مصروف ہیں، مگر اس کا نتیجہ جو ہے نا وہ آپ کیا کہتے ہیں اس کو کہ آئے بیٹھیں چائے پیے اور چلے جائیں، وہ تو پھر اس کا نتیجہ بھی وہی نکلے گا جو حد تک نکلتا آ رہا ہے. اسرائیل کسی کو کسی خاطر میں نہیں لا رہا. مگر اگر یہ کوششیں ہو رہی ہیں عالمی طور پر جنگ بندی کی نئی کوششیں، تو اس میں بھی پھر وہی ہے کہ اسرائیل کی بڑھتی ہوئی جارحیت جو ہے اس میں رکاوٹ بن رہی ہے. کیونکہ جب بھی کہیں پر کوئی کوشش شروع ہوتی ہے تو اسرائیل نئے سرے سے جارحیت میں اضافہ کر دیتا ہے اور نئے حملے شروع کر دیتے ہیں. اگر پہلے کہیں اس سے 200 حملے کیے ہوتے تو اس کے حملوں کی تعداد 250 تک چلی جاتی ہے. جنگ بندی کی انہی کوششوں کے سلسلے میں قطر کے وزیر اعظم نے اسرائیلی خفیہ ایجنسی کے چیف سے ناروے میں ملاقات کی ہے. انہوں نے نئی جنگ بندی کے معاہدے کے نتیجے میں موساد کے چیف کو اسرائیلی جنگبازوں کی رہائی کی یقین دہانی کرائی ہے. انہوں نے یہ یقین دہانی اس بیس پر کرائی کہ اگر جنگ بندی اسرائیل کرتا ہے تو اس پہ ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں، ہم آپ کو اس چیز کی یقین دہانی کراتے ہیں کہ اگر جنگ بندی ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں آپ کا جو ایک دیرینہ مطالبہ ہے وہ پورا کر دیا جائے گا اور اسرائیلی جنگماری جو ہے ان کو رہا کرا دیا جائے گا. تو اب اسی بات پر جو ہے وہ جنگ بندی کی کوششیں ہو رہی ہیں. جبکہ دوسری طرف حماس نے بھی ایک تازہ ترین اعلان کیا ہے اور اس میں یہ کہا ہے کہ جب تک اسرائیل کے حملے مکمل طور پر روکے نہیں جائیں گے، جب تک اسرائیل مکمل طور پر اپنے حملوں کو روکے گا نہیں، تو اسرائیلی جنگماریوں کی رہائی پر کوئی بات چیت نہیں کی جائے گی. یعنی کہ حماس نے واضح طور پر یہ بتا دیا ہے کہ اگر اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی طرف سے پہلے جنگماریوں کو رہا کریں اور اس کے بعد جنگ بندی ہوگی، تو یہ شرط ہمیں کسی صورت میں بھی منظور نہیں ہے، بلکہ پہلے جنگ بندی کا اعلان کیا جائے، اس جنگ بندی کے اوپر عمل درآمد شروع کیا جائے، اس کے بعد ہم جنگماریوں کو رہا کرنے کے لیے تیار ہیں. اور وہ بھی اس صورت میں کہ اس جنگ بندی کے جو معاہدے کے جو نکات ہوں گے وہ ہمارے لیے اگر قابل قبول ہوئے، تو اگر اس میں کوئی ایسی بات ہوئی کہ جو حماس کے لیے قابل قبول نہیں ہے تو پھر ہم کسی طور پر بھی جنگ بندی نہیں کریں گے اور جنگماریوں کو رہا نہیں کریں گے. دوسری طرف لبنان کی سرحدوں سے، لبنان کے بارڈر سے، لبنان سے حزب اللہ نے اپنے حملوں میں شدت پیدا کر دی ہے اور وہ اسرائیل پر تابڑتوڑ حملے کر رہے ہیں. اور اس کے نتیجے میں اسرائیل نے براہ راست حزب اللہ کو دھمکی دی ہے کہ اب اگر حزب اللہ کی جارحیت بڑھی تو اگر حزب اللہ ایک قدم آگے بڑھے گا تو ہم اس کے مقابلے میں 5 قدم آگے بڑھیں گے. اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اب حزب اللہ نے اپنی جارحیت جو بقول اسرائیل کے جارحیت ہے لیکن ہمارے لیے تو وہ جارحیت نہیں ہے، وہ ان کا دفاع ہے، تو اسرائیلی الفاظ میں اگر اس جارحیت میں کمی نہ آئی تو پھر ان کا حشر بھی اسی طرح ہوگا جس طرح کہ حماس کا ہو رہا ہے، اور ہم اپنی پوری قوت کے ساتھ حزب اللہ کو بھی کچلنے کی کوشش کریں گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ اسرائیل کی یہ دھمکیاں اور یہ گیدر بھبکیاں جو ہے نا وہ کسی طور پر بھی خاطر میں نہیں لی جائیں گی، کیونکہ حزب اللہ بہرحال حماس نہیں ہے. حزب اللہ کے پیچھے مکمل طور پر ایران کی قوت شامل ہے اور ایران اس کو مکمل طور پر بھرپور سپورٹ دے رہا ہے، ان کو مالی امداد بھی فراہم کر رہا ہے، ان کو اسلحہ بھی دے رہا ہے، ان کو افرادی قوت بھی دے رہا ہے. تو اس لیے حزب اللہ اسرائیل کے لیے اتنا تارنے والا نہیں ہے جتنا وہ سمجھ رہا ہے. اور پھر ایک اور فرق یہ ہے کہ لبنان ایک تیسرا ملک ہے. اب اسرائیل براہ راست اس کے اوپر جا کر زمینی لڑائی نہیں لڑ سکتا. ہاں البتہ فضائی حملے ہیں وہ پہلے بھی ہو رہے ہیں، اس نے شام میں بھی کچھ فضائی حملے کیے ہیں، لبنان میں بھی کیے ہیں، لیکن اس کے علاوہ اس سے زیادہ وہ کچھ نکلنے کے قابل نہیں ہے. اور اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو نئی جنگ بندی کی کوششیں ہو رہی ہیں اس میں دنیا کو کس حد تک کامیابی حاصل ہوتی ہے، اور یہ قتل و غارت گری اور یہ خون خرابہ جو اب تقریباً 2.5 مہینے سے زیادہ ٹائم ہو چکا ہے، رکنے میں نہیں آ رہا، اس کو روکنے میں عالمی کوششیں کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں، عالمی طاقتیں کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں. ادھر دنیا بھر میں لوگ ایک دفعہ پھر اسرائیلی جارحیت کے خلاف اور فلسطین کی یکجہتی کے اظہار کے طور پر سڑکوں پر ہیں. ابھی کل ہی بارسلونا میں اور میڈرڈ میں اسپین میں لوگوں نے ہزاروں کی تعداد میں سڑکوں پر نکل کر مظاہرہ کیا. انہوں نے امریکی صدر بائیڈن اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے بینر اٹھائے ہوئے تھے اور وہ ان کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے اور اسرائیلی جارحیت روکنے کی کوششیں کر رہے تھے اور اسرائیلی جارحیت روکنے کے لیے
اپنے غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے کہ سیل جاریت روکی جائے اور بے گناہ لوگوں کا جو خون بہایا جا رہا ہے اس خون ریزی پر بند باندھا جائے۔ ہمیں امید ہے کہ یہ موجودہ عالمی کوشش جو ہے نا وہ کامیابی سے سرفراز ہوں گی اور ان میں دنیا کو کامیابی ملے گی اور یہ جنگ جلدی بند ہو جائے گی، اور کسی حد تک ہم پر امید ہیں کہ شاید اس دفعہ یہ جنگ بندی مستقل جنگ بندی ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری یہ خواہشات پوری ہوں اور معصوم جانیں ضائع ہونے سے بچ جائیں، آمین۔ آج تک کے لیے اتنے کافی، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، السلام علیکم اور شکریہ۔